دادا پیر حاجی امداد اللہ صاحب شیخ العرب رحمت اللہ علیہ کا کہ اس زمانے میں قوتیں کمزور ہیں، اگر اللہ کو اس طرح سے کہو کھینچ کر کے اللہ، کیسے کہیں گے اللہ، تو کھینچ کر کہو اور یہ تصور کرو کہ جب ہم نے اللہ کہا اور پہلے اللہ پر جل جلالہ واجب ہے، پہلے اللہ پر جل جلالہ کہنا واجب ہے، پہلے اللہ پر جل جلالہ کہنا واجب ہے، تو یہ مراقبہ اور تصور کرو کہ میرے جتنے بال ہیں، بال بال سے، درختوں کے ہر پتے سے، دریاؤں کے، سمندروں کے ہر قطرے سے، زمین کے ہر ذرے سے اللہ نکلا، اور ستاروں سے اور سورج اور چاند سے بھی اللہ نکلا، سارے عالم ہمارے ساتھ اللہ کہتا ہے، اس مراقبے سے ایک تسبیح پڑھ لو تو انشاءاللہ 24,000 ذکر کا اثر پیدا ہوگا. یہ میرے شیخ نے صرف سنا ہے کہ 24,000 دفعے اللہ اللہ کرنے کا جتنا اثر ہوتا ہے، ایک تسبیح بھی اگر پڑھ لو کھینچ کر کے اللہ خوب کھینچو تاکہ آہ شامل ہو جائے، اللہ کھینچنے میں ہماری آہ شامل ہو جائے، تو یہ اللہ تعالیٰ کے اللہ ہونے کی اور سچے خدا ہونے کی دلیل ہے کہ اپنے غلاموں اور بندوں کی آہ کو اپنے اندر رکھا ہوا ہے. یہی دلیل ہے. رام چندر، فرعون، نمرود، جتنے باطل خدا، جھوٹے خدا ہیں، ان کے نام میں ہماری آہ نہیں. یہ دلیل ہے، کیونکہ ماں باپ کو اپنے اولاد سے محبت ہوتی ہے، اصلی خدا تو اپنے بندوں سے بھی محبت ہوتی ہے. نقلی سوتیلی اور نقلی جو اماں بنتی ہیں وہ بات نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ کے اللہ ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ بندہ آہ، اللہ اور آہ شامل ہے یا نہیں، یہی بہت بڑی دلیل ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اب تک کو عطا فرمایا. میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا نہ کبھی سنا، لیکن اپنے بزرگوں کی دعاؤں کا صدقہ ہے کہ جب میں اللہ کہتا ہوں تو مجھے اپنی آہ اللہ کے نام پاک میں شامل معلوم ہوتی ہے، اور یہ بہت بڑی دلیل ہے اللہ کے اللہ ہونے کی. سچا اللہ ہمارا ہے، تبھی تو ہماری آہوں کو اپنے اندر لیا ہوا ہے. دیکھو ایک حدیث شریف یاد آ گئی، دو عورتیں ساتھ تھیں، ایک بھیڑیا آیا، کسی ایک کا بچہ لے کے بھاگ گیا. اب ایک بچہ جو تھا وہ جو اس کی ماں نہیں تھی اس نے دعویٰ کر دیا کہ یہ میرا بچہ ہے. تو وقت کے پیغمبر نے فرمایا کہ اس بچے کو آدھا آدھا کر کے تم لوگ آپس میں لے لو، آدھا ایک عورت لے لے، آدھا ایک عورت. تو جو اصلی ماں تھی، جو نقلی تھی اس نے کہا ہاں ہمیں آدھا دے دوں، اور جو اصلی ماں تھی اس نے کہا نہیں آدھا نہ کیجیے آپ، اسی کو دے دیجیے. اس نے سوچا کہ میرا بچہ زندہ تو رہے گا اگر نہ ملے گا تو ماں کی محبت دلیل ہے اماں ہونے کی. تو اللہ تعالیٰ کی محبت دلیل ہے کہ ہماری آہ کو اپنی ذات میں شامل کیا، نام پاک میں. یہ دلیل ہے کہ یہی اللہ ہمارا اللہ ہے جس نے اپنے غلاموں کی اور اپنے بندوں کی آہ کو اپنے اندر لیا ہوا ہے. آہ ڈائریکٹ اللہ سے ملتی ہے. لہٰذا میرے شیخ نے بتایا کہ 100 دفعے روزانہ کم سے کم کھینچ کر کے پڑھ لو، اور پہلے اللہ پر جل جلالہ تو صاحب نسبت ہو جاؤ گے. 24,000 دفعے اللہ اللہ کرنے کا اثر تم کو 100 ہی میں مل جائے گا. یہ خواب میں حاجی نذر اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے میرے مرشد شاہ عبدالغنی رحمۃ اللہ علیہ کو فرمایا، لہٰذا 100 دفعے اللہ اللہ بھی کر لو حلوہ پوری ملے گی، مگر اللہ تعالیٰ کا نام پہلے لے لو جس نے ہم کو امیدہ عطا فرمایا. مولانا رضوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ٹوپی کی فکر نہ کرو، جو ہمیں سر عطا کر سکتا ہے وہ ٹوپی پہنا سکتا ہے. روٹی کی فکر نہ کرو، جو اتنا قیمتی میدہ دے سکتا ہے وہ روٹی بھی دے سکتا ہے. پہلے اللہ پر جل جلالہ کرو. درمیان میں اشعار پڑھوں گا، اشعار جب پڑھوں تو آپ لوگ خاموش رہنا، جب ذکر کروں تو میرے ساتھ ذکر کرنا. اللہ تارا شان اللہ. اب شیر پڑھتا ہوں تو شیر پڑھتے ہوئے خاموش رہنا. آدا جزا سے نام دم نبوت، آدا جزا سے نام دم نبوت، راز دا غیر خدا محرم نبوت. وہاں بھی فرماتے ہیں کہ اے دنیا والو، جب جلال الدین آہ کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تو ایسے ایسے جنگلوں میں، پہاڑوں کے دامنوں میں کہ سوائے آسمان کی میری آہ کا کوئی ہمراز اور کوئی ہمارا ساتھی نہیں ہوتا. آسمان میرے ساتھ اللہ کرتا ہے. چون بے گریم خلقہ گریہ شبد،
جب میں روتا ہوں اے دنیا والوں تم ایک مخلوق میرے ساتھ روتی ہے، چوبے نالم چرخا نالا سود، اور جب جلال الدین روتا ہے اللہ کی محبت میں تو آسمان بھی میرا ساتھ دیتا ہے رونے میں، اور فرمایا ہر کجا بینی تو خون برخا کہا، اے دنیا والوں جلال الدین رومی کیا ہو فواں کو سنو، جہاں کہیں دیکھنا کہ زمین پر خون پڑا ہے بس یقین ادا کیا چشمہ ماں یقین کر لینا کہ جلال الدین ہی اللہ تعالیٰ کی یاد میں رویا ہوگا، اور فرماتے ہیں کیوں زنم دم کا دشے کی تیز شد، اے دنیا والوں میں کیوں نہ رہوں اللہ کی یاد میں، کیونکہ جدائی کی آگ بہت تیز ہو چکی ہے میں اب صبر نہیں کر سکتا، کیوں زنم دم کا دشے دل تیز شد، دل کی آگ اللہ کی محبت کی تیز ہو چکی ہے میں کیسے خاموش رہ سکتا ہوں، چیر ہجرا سستا ہو خورے شد، یہ میری جدائی کا دودھ اتنا زیادہ جوش میں ہے کہ دودھ کی جگہ خون آ رہا ہے، اور فرمایا سینہ خام شرح شرح شراب، اے دنیا والوں جلال الدین اللہ سے عرض کر رہا ہے کہ اے خدا میرے سینے کو اپنے عشق محبت سے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، تابوئم شرح از درد اشتیاق، تاکہ میں آپ کی محبت کی شرح مخلوق پر درد محبت سے پیش کروں، راز را غیر خدا محرم نبود، اللہ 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 سینہ خام شرح شرح صراط، اللہ اللہ نیچے شیرین استنا، شیر و شکر میں شبد جانم تمام، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، آہ راج آسما ہمدم نبود، راز را غیر خدا محرم نہ بود، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، آہ راز آسما ہمدم نہ بود، راز را غیر خدا محرم نہ بود، اللہ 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 راز را غیر خدا محرم نبود، اے خدائی بندہ را رسوا مکن، گربدم منصر من پیدا مکن، اے خدائی بندہ را رسوا مکن، گربدم منصر من پیدا مکن، آہ راز راز ماندم نبود، راز را غیر خدا محرم نبود، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، اللہ عاشقوں کا مینا اور جان ہے،
جان دے دی میں نے ان کے نام پر جان دے دی میں نے ان کے نام پر عشق نے سوچا میں کچھ انجام پر میر مت مرنا کسی گلفام پر خاک ڈالو گے انہیں اجسام پر اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جان ہے آہ راز آسمان دم نہ بود راز راغر خدا میں رم نہ بود اللہ Allah, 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 All
اللہ کا کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا میلا اور جام ہے، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا میلا اور جام ہے، ارے یارو جو خالق ہو شکر کا، ارے یارو جو خالق ہو شکر کا، جمال شمس کا نور قمر کا، ارے یارو جو خالق ہو شکر کا، جمال شمس کا نور قمر کا، نہ پوچھو لذت نام خدا کی، حلاوت نام پاک کبریا کی، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، اللہ عالمین جنگل میں آپ نے منگل بنایا، آپ کی مہربانی کے ہم سب لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں، خدا کروڑوں کروڑوں شکر ہے کہ آپ نے اس جنگل میں خانقاہ بنوا دی، جس کو آپ نے جس طرح دو منزلہ خانقاہ بنوائی، اے خدا اپنے عاشقوں سے اس مسجد کو، اپنے عاشقوں کے سجدوں سے اس مسجد کو آباد فرما، اور اپنے عاشقوں کے ذکر سے اس خانقاہ کو آباد فرما، اور اپنی رحمت سے اس دونوں منزل کو اپنے عاشقوں سے بھر دے، جن کو اب تک مجھ سے مناسبوں کو مشرق مغرب شمال جنوب کے بڑے بڑے اولیاء کرام کو یہاں جمع فرما، اور ہم سب کو ان کی زیارتوں سے مشرف فرما، اور ہمارا ہر سانس ایسا ایمان اور یقین اے اللہ ہم سب کو نصیب فرما، ہماری خواتین جو آئی ہیں بیچاری ماں پر خواتین، ہم سب کو جو عورتیں بھی آئی ہیں، اللہ جو نہیں آئے غائبین احباب کو بھی اپنی رحمت سے ایسا ایمان ایسا یقین عطا فرما کہ ہم سب ہر وقت آپ کو خوش رکھیں، اور آپ کو ناخوش کر کے حرام خوشیوں کو اور گناہوں کی حرام لذتوں کو اپنے اندر امپورٹ کرنے کی جو خبیث حالتیں ہیں، اے اللہ ہم سب کو غیر شریفانہ اور کمینے پن اور بے حیائی اور خباثت سوا اور آگ کی روٹی کھا کر اور شیطان و نفس کی بات ماننا، ان تمام نافرمانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، ایسا ایمان ایسی محبت ایسی اس طرح ہمارے دل و جان کو اپنی ذات بات سے چپکا لے میرے مالک اپنے کرم سے، کہ نفس شیطان اور سارے عالم کی گمراہ کن ایجنسیاں اور سلاطین کی تخت و تاج اور سلاطین کی سلطنت اور تمام دنیا کی نعمتیں اور تمام دنیا کی رومانٹک اور حسین چہرے ہماری جانوں کو آپ سے ایک آشاریہ اور بال کے برابر بھی الگ نہ کر سکیں، خدا ہر شخص کو ایسا ایمان یقین عطا فرما کہ ہر سانس ہم سب آپ پر فدا ہوں، آپ کی خوشیوں کے اعمال سے اور آپ کو ناخوش کر کے حرام خوشیوں کو لا کر اس کمینے پن اور خبیث زندگی سے اور شیطانی اور لعنتی زندگی سے خدا ہم سب کو پاک فرما دے، صلی اللہ علیہ نبی کریم، آمین یا رب العالمین، اور اس خانقاہ کو قبول فرما، اور جو لوگ آئے ہوئے ہیں اور
ان کو بھی قبول فرما، مردوں کو بھی اور خواتین کو بھی اور بچوں کو بھی اللہ جو بھی یہاں پڑھ رہے ہیں ان کو اللہ والا عالم حافظ بنا اور صاحب رسوت بھی بنا دے. اللہ اختر کو، میری اولاد و ذریات کو، آپ سب کو، آپ کے اولاد و ذریات کو، طلباء کرام کو، اساتذہ کرام کو اور جتنے باورچی اور چوکیدار اور خان جھاڑو لگانے والے، کسی کو محروم نہ فرما، 100% سب کو ولی اللہ بنا دے اللہ. اور اسے ہم سب کی زندگی میں اللہ برکت دے دے، ان عمر کو اپنی رحمت سے بہا دے، بڑے بڑے اولیاء صدیقین کو اس خانقاہ سے پیدا فرما دے، اور بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے اساتذہ اور حافظ عالم قاری اللہ والا بھی بنا دے. اللہ ہم پناہ چاہتے ہیں کہ ہم عالم حافظ ہوں اور دنیا دار ہوں، اس لیے ہم پناہ چاہتے ہیں ہمارے مدرسے سے ایک دنیا دار مولوی نہ پیدا ہو. اللہ سب کو اللہ والا درد بھرا دل بھی عطا فرمان سے سارے عالم میں اثر کیا ہو فوگا کو، سارے عالم میں عالمی زبانوں میں نشر کا غیب سے سامان فرما دے اور قبول فرما لے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. آہر دل آسے ماں ہم دم نہ ہو، آہر دل آسے ماں ہم دم نہ ہو، راز را غیر خدا میں ہم مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں، اے دنیا والوں کو جلال الدین اللہ کہتا ہے اور آہ کرتا ہے تو آسمان کے سوا میرا وہاں کوئی ساتھی نہیں ہوتا اور میرے اس محبت کے راز سے کوئی باخبر بھی نہیں. آہراج آسے ماہم دم نبود، راز را غیر خدا محرم نبود. اللہ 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 جل جلالہ تعالی شانہ. اللہ کے نام کے ساتھ جل جلالہ پہلی دفعہ کہنا واجب ہے. اللہ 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 مرنا کسی گلفام پر، خاک ڈالو گے شام پر. اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے. آہ راج آسے مام دم نبو، آہ راج آس مام دم نبو، راج راج خدا محرم نبو. اللہ اللہ پر، خاک ڈالو گے نام پر.
سب پر اللہ بال بچوں پر سب پر رحمتیں برسا دے، اللہ والا بنا دے اور اس بستی کو صالحین کی بستی بنا دے، میٹھا پانی عطا فرما دے، بجلی عطا فرما دے، جو اس بستی میں رہے یا اللہ اس کو بھی اللہ والا بنا دے، اپنی رحمت سے یا اللہ ایک دارالعلوم بھی عطا فرما دے، اور علماء ربانی اور اولیاء صدیقین یہاں سے پیدا فرما دے، یا اللہ اس دارالعلوم سے اولیاء علماء ربانیین پیدا فرما اور اولیاء صدیقین پیدا فرما، اور ہمارے ساری تمام عمر بھر کی دعا کو قبول فرما، اور جو نہیں مانگا بھی مانگے یا اللہ دونوں جہان ہم سب کو عطا فرما، ہمارے بال بچوں کو، ہمارے احباب کو، اے مالک دو جہان ہم سب کو دونوں جہان کی نعمتوں سے مالا مال فرما، اور طالبان کو غلبہ عطا فرما، جو باقی صوبے ہیں وہ بھی عطا فرما، مضبوط اسلامی سلطنت کا قیامت، شہیدوں کے بے شمار شہیدوں کے خون کی شہادت کو قبول فرماتے ہوئے اس خون شہادت کے صدقے میں افغانستان میں اسلامی سلطنت مضبوط بنا دے، اور پھر اس کے برکات و فیض سے جو غیر ممالک کے غیر اسلامی ممالک ہیں ان کو بھی اسلامی بنا دے، دیکھو سنت کی کتاب مفت میں ملے گی، تقسیم کریں گے عطیتیاں آپ لوگ کے لیے جو مفت میں، اور ذکر اللہ اللہ کا جو ہے یہ تسبیح کی اجازت ہے، جس کو زیادہ ذکر کرنا ہو تو مشورہ کر لے، خاص کر خواتین کے لیے میں سبحان اللہ بتاتا ہوں، کیونکہ اللہ کے نام میں بہت زیادہ کیفیت عالی ہو جاتی ہے، لہذا ان کو تحمل برداشت نہیں ہو سکتا، دل کی کمزور ہوتی ہے، اس لیے زیادہ نہ کریں خواتین، تو بس ایک تصویر سے زیادہ منع کرتا ہوں، سبحان اللہ پڑھنے تین تصویر اور ایک تصویر اللہ اللہ کرنے، اگر مگر پہلے اللہ پر جل جلالہ والی ہے، اور جو دوست ہیں آباد ہیں وہ مجھ سے مشورہ کر کے اللہ تعالیٰ قیامت تک اس خانقاہ سے اولیاء اللہ پیدا ہوتا ہے، ہم سب کے لیے سب سے جاریہ بنائے، آہ راجل آسمان دم نبود، راز را غیر خدا محرم نبود، اللہ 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 شبد جانم تمام، اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا اور جام ہے، آہ راج آسمان دم نبود،
راز را غیر خدا محرم نبود اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے آہ راز آسمان دم نبود راز را غیر خدا محرم نبود اللہ اللہ
عاشقوں کا پینا اور جام ہے اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے اللہ اللہ کیسا پیارا نام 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 ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے جان دے دی میں نے ان کے نام پر جان دے دی میں نے ان کے نام پر عشق نے سوچا نہ کچھ انجام پر نیمت کا سے غلام پر خاک ڈالو گے شام پر اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے اللہ ارے یارو جو خالق ہو شکر کا جمال شمس کا نور قمر کا ارے یارو جو خالق ہو شکر کا جمال شمس کا نور قمر کا نہ پوچھو لذت نام خدا کی حلاوت نام پاک کبریا کی اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے اللہ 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 کیسا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے اللہ Thank you.
دعا کیجئے اللہ تعالی ہم سب کی اصلاح فرمائے اللہ والی یا رب العالمین جنگل میں آپ نے منگل بنایا آپ کی مہربانی کے ہم سب لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں خدا کروڑوں کروڑوں شکر ہے کہ آپ نے اس جنگل میں خانقاہ بنوا دی جس کو آپ نے اس طرح دو منزلہ خانقاہ بنوائی اے خدا اپنے عاشقوں سے اس مسجد کو اپنے عاشقوں کے سجدوں سے اس مسجد کو آباد فرما اور اپنے عاشقوں کے ذکر سے اس خانقاہ کو آباد فرما اور اپنی رحمت سے اس دونوں منزل کو اپنے عاشقوں سے بھر دے جن کو اب تک اس سے مناسبت ہو مسجد مغرب شمال جنوب کے بڑے بڑے اولیاء کرام کو یہاں جمع فرما اور ہم سب کو ان کی زیارتوں سے مشرف فرما اور ہمارا ہر سانس ایسا ایمان اور یقین اے اللہ ہم سب کو نصیب فرما ہماری خواتین جو آئی ہیں بیچاری ماں خواتین ہم سب کو اور جو عورتیں بھی آئی ہیں اللہ جو نہیں آئے غائبین احباب کو بھی اپنی رحمت سے ایسا ایمان ایسا یقین عطا فرما کہ ہم سب ہر وقت آپ کو خوش رکھیں اور آپ کو ناخوش کر کے حرام خوشیوں کو اور گناہوں کی حرام لذتوں کو اپنے اندر امپورٹ کرنے کی جو خبیث حالتیں ہیں تو اللہ ہم سب کو غیر شریفانہ اور کمینے پن اور بے حیائی اور خباثت سبا اور آگ کی روٹی کھا کر اور شیطان و نفس کی بات ماننا ان تمام نافرمانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما ایسا ایمان ایسی محبت ایسی اس طرح ہمارے دل و جان کو اپنی ذات پاک سے چپکا لے میرے مالک اپنے کرم سے کہ نفس شیطان اور سارے عالم کی گمراہ کن ایجنسیاں اور سلاطین کی تخت و تاج اور سلاطین کی سلطنت اور تمام دنیا کی نعمتیں اور تمام دنیا کی رومانٹک اور حسین چہرے ہماری جانوں کو آپ سے ایک آشاریہ اور بال کے برابر بھی الگ نہ کر سکیں خدا ہم سب کو ایسا ایمان یقین عطا فرما کہ ہر سانس ہم سب آپ پر فدا ہوں آپ کی خوشیوں کے اعمال سے اور آپ کو ناخوش کر کے حرام خوشیوں کو لا کر اس کمینے پن اور خبیث زندگی سے اور شیطانی اور لعنتی زندگی سے اے خدا ہم سب کو پاک فرما دے صلی اللہ علیہ نبی کریم آمین یا رب العالمین اور اس خانقاہ کو قبول فرما اور جو لوگ آئے ہوئے ہیں اور ان کو بھی قبول فرما مردوں کو بھی اور خواتین کو بھی اور بچوں کو بھی اللہ جو بھی یہاں پڑھ رہے ہیں ان کو اللہ والا عالم حافظ بنا اور صاحب رسوت بھی بنا دے اللہ اختر کو میری اولاد و ذریات کو آپ سب کو آپ کے اولاد و ذریات کو طلباء کرام کو اساتذہ کرام کو اور جتنے باورچی اور چوکی دار اور خان جھاڑو لگانے والے کسی کو محروم نہ فرما سب کو ولی اللہ بنا دے اللہ اور اس ہم سب کی زندگی میں اللہ برکت دے دے ان عمر کو اپنی رحمت سے بہا دے بڑے بڑے اولیاء صدیقین کو اس خانقاہ سے پیدا فرما دے اور بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے اس اساتذہ اور حافظ عالم قاری اللہ والا بھی بنا دے اللہ ہم پناہ چاہتے ہیں کہ ہم عالم حافظ ہوں اور دنیا دار ہوں اس لیے ہم پناہ چاہتے ہیں ہمارے مدرسے سے ایک دنیا دار مولوی نہ پیدا ہو اللہ سب کو اللہ والا درد بلا دل بھی عطا فرما دے سارے عالم میں اثر کیا ہو خدا کو سارے عالم میں عالمی زبانوں میں نسل کا غیب کا کام فرما دے اور قبول فرما لے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ونعوذ من شر ما استعاذ منه نبیک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وانت المستعان ولیک البلاء ولا حول ولا قوۃ الا بالله یا اللہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جتنی خیر آپ سے مانگی ہم سب کو نصیب فرما لے ہمارے گھر والوں کو بھی نصیب فرما لے ہمارے رشتے داروں کو بھی نصیب فرما لے سارے عالم کو نصیب فرما لے اور جن باتوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہم سب کو پناہ نصیب فرما لے طالبان کو فتح عظیم عطا فرما دے پورے افغانستان کو مکمل اسلامی سلطنت بنا کر سارے عالم کے مسلمان ملکوں کو عبرت و سبق عطا فرما دے اللہ یہودیوں کی تمام کافروں کی سازشوں کو نامراد فرما دے اور اپنی رحمت سے ہم سب کو ہر وقت سکون اور خوشیاں عطا فرما اور پریشانی اور غموں سے ہم سب کی حفاظت فرما چھوٹی بلا سے بڑی بلا سے چھوٹے فتنے سے بڑے فتنے سے ہم سب کو محفوظ و معمول فرما اور ہم میں سے جس کو جو بھی غم ہو
اس کی اللہ سب کے غموں کو خوشیوں سے بلا دے. صلی اللہ علیہ نبی کریم. اور جو مانگا وہ بھی دے دیجئے, جو نہیں مانگا اور اپنے علم کے اعتبار سے ہم سب کو دونوں جہان کی خزانے بخشا دے اللہ رضا کے. صلی اللہ علیہ نبی کریم. آپ سلامت رہیں, باپ سلامت رہیں, چا قیامت رہیں. مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں, اے دنیا والوں, جو جلال الدین اللہ کہتا ہے اور آہ کرتا ہے تو آسمان کے سوا میرا وہاں کوئی ساتھی نہیں ہوتا, اور میرے اس محبت کے راز سے کوئی باخبر بھی نہیں. آج آسے ماہم دم نبود, راز را غیر خدا محرم نبود. اللہ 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 جل جلالہ وتعالی شانہ. اللہ کے نام کے ساتھ جل جلالہ پہلی دفعہ کہنا واجب ہے. اللہ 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 کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. جان دے دی میں نے ان کے نام پر, جان دے دی میں نے ان کے نام پر, عشق میں سوچا نہ کچھ انجام پر. میر مت مرنا کسی گلفام پر, خاک ڈالو گے اجسام پر. اللہ اللہ جیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. آہ راج سے مام دم نبو, آہ راج مام دم نبو, راز راز خدا محرم نبو. اللہ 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 راج راغر خدا محرم مبود. اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. جان دے دی میں نے ان کے نام پر, عشق میں سوچا نہ کچھ انجام پر. میر مت مرنا صرف نام پر, خاک ڈالو گے انجام پر. اے خدا بندہ کار سوا مکن, جل قدم سر من پیدا مکن. من گرم در دشتی و مکروحیم, ایس کر زہر چمارے کوحیم. سر کمال دشتی لمن منتہی, رکھتو در فل در فن منتہی. حاج تیمی منتہی نا منتہی, تو برار غیرت سر و سہی. اے خدا بندہ را رسوا مکن, ہر قدم من سر من پیدا مکن. آہ راج آسے مام دم نبو, آہ راج آسے مام دم نبو, ناقا غیر خدا مدم نبو. اللہ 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 اللہ
اللہ ہمارا ذکر قبول فرمائے. اللہ آپ کا نام بہت بڑا نام ہے, جتنا بڑا نام ہے اتنی مہربانی ہم سب پر فرمائے. اللہ آپ کا نام بہت بڑا نام ہے, آپ بڑے ہیں آپ کا نام بھی بہت بڑا ہے, جتنا بڑا آپ کا نام ہے ہم سب پر, حاضرین و غائبین میرے احباب سب پر, اللہ اور بال بچوں پر سب پر رحمتیں برسا دے, اللہ والا بنا دے اور اس بستی کو صالحین کی بستی بنا دے, میٹھا پانی عطا فرما دے, بجلی داری عطا فرما دے, جو اس بستی میں رہے اللہ اس کو بھی اللہ والا بنا دے اپنی رحمت سے, اللہ ایک دارالعلوم بھی عطا فرما دے, اور علماء ربانی اور اولیاء صدیقین یہاں سے پیدا فرما دے, اللہ اس دارالعلوم سے اولیاء علماء ربانیین پیدا فرما اور اولیاء صدیقین پیدا فرما, اور ہماری ساری تمام عمر بھر کی دعاؤں کو قبول فرما, اور جو نہیں مانگا بھی مانگے اللہ دونوں جہان ہم سب کو عطا فرما, ہمارے بال بچوں کو ہمارے احباب کو تیرے مالک کے دو جہان ہم سب کو دونوں جہان کی نعمتوں سے مالا مال فرما, اور طالبان کو غلبہ عطا فرما, جو باقی صوبے ہیں وہ بھی عطا فرما, مضبوط اسلامی سلطنت کا قیام, اور شہیدوں کے بے شمار شہیدوں کے خون کی شہادت کو قبول فرماتے ہوئے اس خون شہادت کے سچے میں افغانستان میں اسلامی سلطنت مضبوط بنا دے, اور پھر اس کے برکات و فیض سے جو غیر ممالک ہیں غیر اسلامی ممالک ہیں ان کو بھی اسلامی بنا دے. سنت کی کتاب مفت میں ملے گی, تقسیم کریں گے عطیقیاں آپ لوگ, پھر وہ لے لو مفت میں, اور ذکر اللہ اللہ کا جو ہے ایک تسبیح کی اجازت ہے, جس کو زیادہ ذکر کرنا ہو تو مشورہ کر لے, خاص کر خواتین کے لیے میں سبحان اللہ بتاتا ہوں, کیونکہ اللہ کے نام میں بہت زیادہ کیفیت تاری ہو جاتی ہے, لہذا ان کو تحمل برداشت نہیں ہو سکتا, دل کی کمزور ہوتی ہے, اس لیے زیادہ نہ کریں خواتین, تو بس ایک تسبیح سے زیادہ ذکر منع کرتا ہوں, تو سبحان اللہ پڑھنے تین تسبیح اور ایک تسبیح اللہ اللہ کرنے اگر, مگر پہلے اللہ پر جل جلالہ والی ہے, اور جو دوست ہیں آباد ہیں وہ ان سے مشورہ کر کے اللہ تعالیٰ قیامت تک اس خانقاہ سے اولیاء اللہ پیدا ہوگا, ہم سب کے لیے سب سے جاریہ بنائے, خانقاہ سے اولیاء اللہ پیدا ہوگا, ہم سب کے لیے سب سے جاریہ بنائے, خانقاہ سے اولیاء اللہ پیدا ہوگا, ہم سب کے لیے سب سے جاریہ بنائے, خانقاہ سے اولیاء اللہ پیدا ہوگا.